ہم کیا بیان کریں گے فضیلت حسین کی، ہم کیا بیان کریں گے فضیلت حسین کی، پوچھتے نبی سے پوچھئے عظمت حسین کی، پوچھتے نبی سے پوچھئے عظمت حسین کی، سجدے کو طول دے کے نبی نے بتا دیا کہ شامل نماز محبت حسین کی، یوں تو نبی کے دین پہ لاکھوں ہوئے شہید، یوں تو نبی کے دین پہ لاکھوں ہوئے شہید، بے مثل آج بھی ہے شہادت حسین کی، شہادت حسین کی، اسی شہر کے سائے سے میں گزارے گزاروں جناب حجت الاسلام والمسلمین شیعہ ذاکر حسین آپ در پر تشریف لا کر صلوات تعظیم پیش کریں شیعہ ذاکر حسین ان کے استغفار کے لیے برانتا رجمان صلوات يوم الدين أما بعد فقال الله الحكيم في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يحب الظالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا من الحسين إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أولا يا عظيم هستی پہ ولادت با سعادت مولا ابا عبداللہ حسین ودونا باب الحوائج ابو الفضل عباس ودونا حسین میوت امام زین العابدین سید الساجدین کی دی عظیم ہستی کنی ولادت کن من رم ودرین کن شعبان لا ابا عبداللہ حسین چار شعبان لا باب الحوائج جی پانچ شعبان اللہ امام زین العابدین سید ساجدین ولادت انام ربے کا نمہ نرم اللہ دس گیارہ شعبان اللہ شبیر پیغمبر حضرت علی اکبر ولادت اور پندرہ شعبان نمی شعبان اللہ من نرم اللہ من رفع جک سبت حجا مولا آغا امام زمان حجت ابن حسن عسکری ولادت انام کی عظیم حسدیقن ولادت با سعادت نا مناسب اللہ ولد با پیشوا امام زمان عجل اللہ تعالی فرج الشریف مراجی نظام بلحظ مقام معظم علیہ بری علماء اکرام مہمانان عزیز انتم حاضرین مجلس لا تبلیغ و تحنیت عرض پاچھا وقت مہتا ممشو یا کمیٹی زانتا فرار بچو کیا مینی زانتا دیگا مین زربنا سپیچ بکھرنا تغریر بکھرنا جنمتا فرار بچو اگر کمیٹی شکلو نہیں کرتا پانچ منٹ میں نے مقرر نہ قصدت نہیں کرتا دکھنی کرتا پانچ منٹ میں خود بیان چاہیے چھا نیا کمیٹی طرف سے بھی غلطی سو سین یا دکا سپیٹ بکھانی نہیں غلطی سو سین چھا نہ دی تے منا تے جہایت چک سے تے منی آتا ہوں پابندی تو پر ضروری مین خستہ حالات چھا نہ دیو ایفیک کو ڈال سکتے دے پر ازنا پیغمبر ایفیک کو سلمی و حسین منی وانا من الحسین حسین ما پیغمبر شکیانے ما پیغمبر حسین شکیانے اندرے خود پیغمبر ایفیک کو سلمی و مچت اور پیغمبر ایفیک کو زمین چھما تغلو سوال باسو یا رسول اللہ یا رزگا اتا مچنا فی دنیا اکستانس بنا تھت کھانا دموچا یرز بھی نیو اپو دنیا اکستانس بنا یرز زمینی چھما تان زر بنا پیغمبر اکیف زر ببت دو چوس قوم چنی اونچا سین او دے قوم پس نی بھی نیو اپو چھما چنی زر بنا شہید بچس لہذا حضرت ابا عبداللہ حسین دریج اپیان دنیا ایک استنس بنا تمام ملائکان روئے زمین کے ہوں سنا فدروز بہت بھی ملائکان حسین کی اپو دنیا ایک استنس بنا کھر نجات تو بینن دونے مطا تفسیر اچھامت لیکن ملائکان زیارہ لے ہوں لو زیارہ لے ہوں اس کو تو یب نفنانی طرف لسو سنا باقی ملائکان ملے بہت کری ملائکان لزر اللہ مچا حسینی زیارت لشکنین ماہ شعبان ان حسینی زیارت نمیران اللہ
شخص ہو تو حسین ابا عبداللہ حسینی کے پلے زیارت گزرے جب اے ملائکان اس تمنا بلو اکاس منا چلو حسینی زیارت سو من چپنا لہذا خدا اے درگاہ لزر اللہ خدا منا چس تمنا بل روئے زمین کسوں سے ابا عبداللہ حسینی زیارت بہت پیدر بنا خدا اے ذات کو جبرائیل امین کی اکل عمر بلو لیکن زہرات کی اکل حسین مطمئن منا شسمو بس رسول خدا بابشی کے بانتا اللہ فریاد بن یا بابا امیات حسین فی اکو من نقذر بنا جبریل امین فی اکو یوسنا پیغمبر فی اکو السلام کس پوت پر یاد نظر اللہ یا پیغمبر خدا یرن اللہ السلام کس پن زہرائی فی اکو السلام کس پن زہرائی فی اکو خورتنا بگوز بسو در بنا پیغمبر زرال این الحسین نی حسین بو غلی اتر جبریل امین فی اکو السوال بر جبریل امین فی اکو السوال بانا جبریل زرال لو یا رسول اللہ یا پیغمبر نمی یت می ملائکان کی روئے زمین کے یری می اور پلتن سب نزیال اللہ اس بنا ملک کنی ملائکان استمنا بس حسین زیال اللہ چتر لہذا خدا ذات اس نجیب ال امین فی قبل امر بس حسین نمی طلب لکون زلے لہذا خدا امر مطابق حسین نمی طلب لکرے نس حسین فی قبل کون سر یل زہرا فی قبل زر جان خورتنا مبخص من زلے یل زہرا فی قبل خبر کون زلے پیغمبر فی قبل چیز زر برن پیغمبر فی قبل دلی ال امین زلے کا خدا ذات اس خبر تمنا بلو چاہت بلو ایکاس دریم خدای امر مطالب ناری لخبے گا ناری نیوت کو قربانیہ سنگ من چکنا زر تمنا بلو اگر حضرت ابراہیم دریم کھری لخبے گا اسماعیل جب کو قربانیہ گا تو تاس من چکنا حضرت ابراہیم درجہ کو کیوں بچے تھالے افضل چچز ان من لہذا دی تمنا کو حضرت ابراہیم اس بانا حضرت ابراہیم خدا ذات مزر بگلے پر محمد وآل محمد صلوات حضرت ابراہیم ازر بگلو یا ابراہیم آیا یران سب سے مخلوق کنانا گا مخلوق کنا یرس عشق و علاقہ محبت جگہ زر بنا حضرت ابراہیم زر بگلو درن پیغمبر فی اپو دنیا ہے کا ملتس بیت پنا زر بگلو سب سے بہترین مخلوق حبیب خدا یری رسول حضرت محمد فی اپو لنگس عشق و علاقہ جگہ زر اللہ صلی اللہ حضرت محمد فی اکل دو جگتا آیا حضرت محمد میگی اوت کل دو جگتا یری میگی اوت کل دو جگتا بنا ناس حضرت محمد میگی اوت کل دو جگتا آیا حضرت محمد نسل کنان نسل چی اوچا سین میگی اوت چی اوچا سین او دن میگی اوت پو امت کنش چی بچن دیر بنا قتل بچا سین نور بلان چی بس زیبه بادنا دیانه چوک داده میگی اوت پو زیبه بچا سین آیا ادولا دوش جگه دیری میگی اوت پو دوش جگه دیر بنا حضرت ابراهیم صلی اللہ زیبی که چی مات آنچه ناز حضرت محمد اوده میگی اوت پو دوش جگه درم پیغمبر دنیا ای کمال تشکر کنی لیکن حضرت ابراہیم اس حسینی کچھ بکھنی لے بنا چمتن خنی خدا ذات اس دی خبر کن لیکن مومن مومنات کن درین غری رس دنیا اختص حسین نگس عشق و علاقہ رب بنا حسین نگس محبت جگ بنا دنیا یعنی درین حسینی مخالف چام چدک درن دنیا تن یزیدیت چام چدک اور یزیدیت چام چک لس بینک حسینی دنشن کو حسینیت چام چک ختم بہت پی سازش دو درین من ایران نیت امید درین من ایران تھو امید درین من ایران آیانن تھو دو دنیا میڈی زرے کا گندیا پاکستان یعنی پشاور یعنی دو چک
قتل عام بس مسجد عام گناہگار انسان شہید بس حتا دے فنون کی کویت گرہ چک رائن نن کھانے لگ سوت پیران جمعین من جمعہ شرکت بسن مانے رانا زیر بچن فنوش بھی شہید سوزرے لیکن درین دنیا یانو مانے رہ مک فیصل تیزنا دنیا میں یہ چاند تھوبیا دو یہ حقیقت پو آیان مچا چکپا زدوخ سے جب بہت بھی چاند سے دشمن اس امریکہ اسرائیلی سازش کا کوشش بندو لیکن نہ نیرا غفلتی نہیں چاہو جا تیرین نہ لیرا یمن استوس آج سال بارہ سال جمسو سے ویک گن موت پی گن چمت پا سیہ نوز نہ القاعدہ نزگنے جو آل سعود نزگنے جو لیکن دنیا میں یہ دنی دران تھوبے آئے دنیا میں یہ دی حقیقت دن آیان چھچوئے میں لیکن وہ نئے اکرینے آنو دس دینی جنگ پہ آنو اکرینے دوتے جنگ چھنا چام سے دنیا میں یہ دن لیوں سے غنے رانا جوستانے نو لیکن حسینیت دین دنیا کنا بے گناہ قتل عام چھتنا غنے ری دی حسینیت دی میشن کن ستن موت کی کوشش دن میں بلکہ خوص کبور کی کوشش کبھی زندگی بچس میں حسین از نہ دیر اللہ پیام تار حسین از نہ دیر اللہ میسیج تار کتس کبھی آزادانہ زندگی بس ظلمت نہ جور شدہ کتس کبھی زندگی ما بس ظلمت نہ جور ہم زندگی ما بچک عزت دے وہ کتن دنیا اکر شکس پہ بہترین لہذا شہادت نہ نتم حسین ان قبول جدر بلنگن امام اول مسجد محراب یعنی شہید بے وقت اللہ دشمن زرکنین جنہ آل سعود جنہ یزیدیت زرکنین آیا امیر المومنین اس چک بات چوا علی فیقل جو زرکن در این منی رنگ شہادت نہ قبول ہو لیکن دنیا پر درن سائن نم لے جوان کن منی رنگ بیدار چھوٹ کی ضرور ہے در این دنیا تیانو صرف دی شیعیت کا ظلم تنید نرے شیعیت اچھا جو تمام مسلمان جہانی کا ظلم تنید نرے فقط با فقط جمہوری اسلامی ایرانی میری گمت پا دخصا پریس ٹیویزر دخصا سہر ٹیویزر دیونی گمت بنگا لے رالا دی دنیا یعنی مسلمان کا ظلم چھاپ پی چیز کن تو چسمن باقی میری اسمانی رالا بیوستن چسمن درین خطوص دنیا یعنو سامسک اوکرین یعنو بیوچک بامبرش بانا امریکہ اسرائیلی پیروکان اس سامسک کیون رکائی بہت کی کوشش بینو لیکن یمن یعنو دے بیچاران بیوچک سال چونکوئے تو گن موت کی گنچے میں دیدی بینا آوان متحدہ اس وہ فریاد بین میں اوکرین نکلے میں چانچوں وہ فریاد دینا درین جمہوری اسلامی ایران استلتاس اہل بیت پیروکار چھانا قرآن پیروکار چھانا آنچہ یہ انقلابی کے لگتا ممین چھے حقیقی قرآن نہ ریلیٹیڈ ہوت بنا اہل بیت نہ ریلیٹیڈ ہوت بنا دری شہید قاسم سلیمانی چوک بس ننے اللہ بین الحرمین آزاد بس دری ننے اللہ شامیم بی بی دو عالمی حضرت زینبی زیاد اللہ چھچس بھنگانی پر آزاد بس القاعدہ زرے داعش زرے ختم بستاس لیکن تیرا حضرت زینب کیا پس
دنگا بین سے من الحسین میسج کو حسین پہ آپ من درمیان حضرت زینب فتل چکنی دریم دشمنی دو تو پلانین کا تو دو تو سازش کا تو بین کی من یری بمونی گوے کرے چادر کن پھٹ پوپی دریم من یرا چیز نیس چچا اپ من یتو وظیفہ چن لے بمون آیا واجب پسیار حرام بیا مستقی چچنا جو دشمن سازی جنگا نیرا کرش دینا لگلن چپوپی دیرین دشمن اس نہ نیرا لجکستانین کہ پاکستان پشاور ہم دو دکشیا قتل عام بسن لیکن من حقیقی حسینی کا تو اندر حقیقی امیر المومنین گنس کھو کر کا تو اندر من ایران خوئے بام بلا شنگا یک شخص من ایری چاہت کو حسینی چاہت کو حسینی گلو سرکانی چاہت کو شہادت ان شہادت جادو جادو سادو سادو شہادو شہادو سادو سادو حسن لہذا من یہ ضروری ہوں کہ آج کل کو آج کل زمانے میں جوان کو من یہ بیدار چھوٹ کی ضرورت ہے من یہ اماموں نے شہادت نہ ولادت من یہ تسپت اوپر گوشی جب ہمت گاڑی نے انو امام کو نے شہادت دی جگہ ریکارڈ تم تو لے تو اخر اچھی مسیح دی امام شہادت میں میں نظر میں اچھی امام کی شہادت دی دشمن سازی دل منے رن دی ائے میں معصومین لم پہ جنا کھوچ پوت بھی جس طرح دی دل بم بلش بسے لیکن یہ نہیں سنی انو عشق حسینی کا تو نری یہ رن بیدار لے جوان کو یہاں اس پر اچھی دیگا دن مانا سرپانچ دیاں اس پر اچھی زر بسوں کی واقعی یولی کا گزت لس کا تو دولے میں اترے ینتم گم ما ظالم ہے نوک شامل چھکن نگلی اس کو اتھوائیں این سکتو چھپ چھتو نوک نرے امام موسیٰ کازم اس زرو این سکتو ظلم ہے نوک شامل چھکن اندرے چھے خواہ زائد بھی انتس ظلم بائد بھی انتس موقع فرام بسیر لیکن انشاءاللہ دی تو شمی دوک دیش دینا ما نیرم گریز دوک سے دیونیش دینا آتا دور دوک بروشیر گا حق چک حق حقوق چک ہر انسان لا ہر فرد لا تو چک پاک بھی کوشش پاک بوشا جن غریب غور میں حق حقوق چو سن دخصا آتا فدر مسئلہ زر کہ آتا یولی عالم جانا آ آفیس نا جگہ چینا فون ہونا کھندی یولی کا غریب سویو تر بنا مز یولی کا غریب یولی تر مز لیس میتا مات بلکہ نتی بیری سی جرے کا بلکہ نتی دیا سرپنچ سے جرے کا دون لکون بسر آمیتا بسر حق حقوق سو تو جو نہیں دے سب کو آتا ہے چپت جب گما آتا ہوئے سبی کا آیا نم تھونک گا تو رشی ہوں نرے گا تو چیزا کیوں نرے ہمیشہ آتا ہوئے سبی جلے کا میرے ذرے کا ناتی دن گا آتا چولت لیکن عزت یہ کر تاریخ نہ نیری یہ اچھل جب اگر یعنی عزت نہ آپ روتا ہوں سے چون موت بھی کوشش میں بس مانے رہا خدا ذات کو آزادانہ زندگی بہت بھی دستور خدا ذات کو ستمسور لیکن انہوں نے سب سے بہترین زندگی میں نے رہا قرآن نہ اہلی بیت پر آئے نم قرآن نہ اہلی بیت پر راہ پہ تک تو بھی جستا میں نے زندگی پر قدمت پا کبھی میں نے زندگی میں نقصان ہوں چسمے ہم دنیا کو من الف سعادت ہم آخرت کو من الف سعادت دنیا جگہ اشی پہ میں نے رہا زیارت عاشورا زر بنتا اللہم ارجون شفاعت الحسین یوم الورود مچا دنیا کے نو رے قلب نے سم گرو چھاوت پہ یک بے جا یہ رسم اچھلا شفاعت نظر حسین زیارت میں انشاءاللہ مطلب ما اب عبداللہ حسین راہ پہ قبول ہے اب امام زمانی سلامتی مینا مشکلات پریشانی اتھن بنی مشکلات پریشان حل سوچا آجات کو رواد چھاوت پہ مینا خدا رحمت اشتن اخواری ملس کو خدا رحمت کو شخصے کا نازل چھاو پینا مریض ات مریض ات طفل مریض ات مخصوصا دنیا سن سن جس تو قنات چک دنیا خلائی سن سے انشاءاللہ خدا ذات اللہ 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 شکر بے اور جس تو قنات پشتن آتا ہم مسیحات و سلامت بسے میں میرا اللہ دوبارہ زندگی بہت کی توفیق میں نیرے فلنا علم طرف لہ حاصل بہت کی توفیق سن جس تو قنات تو شکنو حضرتی درمیان ان رفع دفع چھاو پینا یونی تکفین اسو شنی مشکلات پریشانی ہمیشہ فونس ماتیونی خدمت
معاشره خدمت کوز بینیو خواهش کرده که بس کل قرآن نهال بیت خدمت باز به توفیق نصیب چاک مینا من یودی مشکلات پریشانی هر چاک مینا ای شریف خود اس وقت واقع بسم الله
امام حضرت قاسم ہے لیکن 15 شعبان ہے